अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामिक दुनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जब यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन को बैयत करने के लिए कहा, यानी कि गलत काम में उसका साथ देने के लिए कहा, तो हज़रत इमाम हुसैन ने उसको साफ साफ इनकार कर दिया। ये सुनकर यजीद ने अपनी फ़ौज को हुक्म दिया कि अगर इमाम हुसैन मेरी बैयत नहीं करता है तो उसका कत्ल कर दिया जाए। ये देख कर हज़रत इमाम हुसैन ने खून खराबे से बचने के लिए मदीना छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। फिर इमाम हुसैन अपने साथियों के साथ मदीना छोड़कर जाने लगे, जिनमें औरतें भी थीं, बच्चे भी थे और बूढ़े और जवान भी थे। कुल मिलाकर 72 लोगों का ये काफिला था। चलते चलते आप इराक के करबला के मैदान में जा पहुँचे और करबला के मैदान में जाकर आपने अपना पड़ाव डाल लिया। मगर पीछे पीछे ही यजीद की फ़ौज भी करबला के मैदान में आ पहुँची। सबसे पहले तो यजीद की फ़ौज ने पानी पर अपना कब्जा कर लिया, यानी कि इमाम हुसैन और उनके साथियों पर पानी के लिए रोक लगा दी। उसके बाद यजीद की फ़ौज ने इमाम हुसैन और उनके साथियों पर तरह तरह के जुल्म और सितम करने शुरू कर दिए कि 9 मुहर्रम के दिन उन्होंने इमाम हुसैन के काफिले पर हमला कर दिया। ये देखकर हज़रत इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास से कहा कि ए अब्बास, यजीद की फ़ौज के पास जाओ और उनसे जाकर कहो कि नवासाए रसूल कहता है कि उनको एक रात की मोहलत दी जाए ताकि वो अल्लाह की इबादत कर सके। फिर हज़रत अब्बास यजीद की फ़ौज के पास आते हैं और उनको हज़रत इमाम हुसैन का ये पैगाम सुनाते हैं। ये सुनकर यजीदी फ़ौज का कमांडर हंसने लगा। वो सोचने लगा कि एक रात के प्यास से इनका और ज़्यादा बुरा हाल हो जाएगा और सुबह तक शायद ही यजीद की बात को मान लेंगे। यही सोचकर यजीदी फ़ौज ने हज़रत इमाम हुसैन को एक रात की मोहलत और दे दी। उसके बाद 9 मुहर्रम की रात आ गई। रात भर हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों ने अल्लाह की इबादत की। फिर रात ढलने लगी, सुबह का सूरज तुलू हो गया। इमाम हुसैन ने अली अकबर से कहा, ए बेटे जाओ और अजान दो। उसके बाद में अली अकबर ने अजान दी। अजान के फ़ौरन बाद ही सबने फजर की नमाज़ पढ़नी शुरू कर दी। इतने में यजीद की फ़ौज ने नमाज के दौरान ही इमाम हुसैन के काफिले पर हमला शुरू कर दिया। फिर हज़रत इमाम हुसैन का एक एक साथी शहादत का जाम पीता गया। कभी कासिम शहीद हुए तो कभी अली अकबर शहीद हुए तो कभी हज़रत अब्बास शहीद हुए तो कभी ओनो मोहम्मद शहीद होते हैं तो कभी नन्हे असगर शहीद हुए। एक एक करके ख़ानदान रसूल के सारे अफराद शहीद हो गए। उसके बाद में जब कोई भी नहीं रहा तो हज़रत इमाम हुसैन अपने हाथों में तलवार लिए अपने खेमे से बाहर निकले और एक दूसरे खेमे में गए जहाँ पर आपकी बहन और बेटियाँ अल्लाह की इबादत कर रही थी। हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। फिर आप उस खेमे से बाहर निकले और एक दूसरे खेमे में जाते हैं जहाँ पर आपके शहजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमारी की हालत में अपने बिस्तर पर पड़े हुए हैं। हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए बेटे ज़ैनुल, उठो, अपने बाप का आखिरी सलाम कबूल करो। ये सुनकर ज़ैनुल आबिदीन फ़ौरन उठते हैं और देखते हैं कि इमाम हुसैन के हाथों में तलवार है और पूरे खून से रंगे हुए हैं। फिर आप ज़ैनुल आबिदीन से कहते हैं कि इन जालिम यजीदियों ने हमारे सारे ख़ानदान अहले बैत को शहीद कर दिया है। अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लखते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही ज़ैनुल आबिदीन किसी सहारे से उठते हैं और कहते हैं कि बाबा, आप मुझे इजाज़त दो, मैं मैदान जंग में जाऊंगा। तो ये सुनकर हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं कि ए बेटा, बीमारों को जिहाद करने की इजाज़त नहीं है। तुम ख़ानदान अहले बैत के चश्मे चिराग हो, तुम्हें तो यजीद के दरबार में खुतबा भी सुनाना है। ये सुनकर ज़ैनुल आबिदीन तारो कतार रोने लगे। उसके बाद में हज़रत इमाम हुसैन अलविदा कहते हैं और मैदान करबला में जाते हैं। इमाम हुसैन जैसे ही करबला के मैदान में जाते हैं तो सबसे पहले आपने यजीद की फ़ौज से फरमाया, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे नबी ने अपने कंधों पर सवार किया है। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे रसूल ने अपने सीने पर सुलाया है। मैं वो हूँ जिसके लिए तुम्हारे नबी कहते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। ऐ लोगों, मैं वो हूँ जो नमाज के दौरान अपने नाना की पुश्त मुबारक के ऊपर सवार हो जाता था तो मेरे नाना मेरे एहतराफ़ के लिए सजदे को लंबा कर देते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि आप सजदे से उठें और मुझे तकलीफ़ हो जाए। ऐ लोगों, आज तुमने हुसैन को रुलाया है। तुमने अपने हाथों से ही इस दुनिया के बदले दोज़ख को लिख लिया है। ऐ लोगों, बताओ मेरा कसूर क्या है, मेरा गुनाह क्या है? क्या मैंने कोई नमाज कज़ा की है? क्या मैंने किसी का हक़
مارا ہے یا پھر میں نے یا کسی پر ظلم کیا ہے؟ تو یہ سن کر یزیدیوں نے کہا کہ اے حسین، تمہیں اس لیے نہیں مار رہے ہیں کہ تمہارا کوئی قصور ہے، بلکہ تمہیں اس لیے مار رہے ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ تو یہ سن کر حضرت امام حسین فرماتے ہیں کہ وہ علی جو کہ اسلام کا محافظ تھا، آج اس علی کو تم یہ صلہ دے رہے ہو، اس کی اولاد کو تم اس بیابان میں شہید کرنے جا رہے ہو۔ اتنے میں دوستو یزیدی فوج کا کماندار زور سے چلایا اور کہنے لگا کہ حسین کی بات نہ سنو، اس پر حملہ کر دو۔ بس پھر کیا تھا، چاروں طرف سے حملہ ہونا شروع ہو گیا۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ اس سے پہلے ایسی جنگ نہ تو کبھی دیکھی گئی ہے اور نہ ہی کبھی آگے ہوگی، کیونکہ ایک طرف 22,000 لوگوں کی فوج ہے اور دوسری طرف 3 دن کا بھوکا اور پیاسا اکیلا اور تنہا حسین ابن علی ہے۔ اس کے بعد کیا تھا، حضرت امام حسین بھوکے شیر کی طرح یزیدیوں پر ٹوٹ پڑے، لاشیں ہواؤں میں اڑنے لگی۔ آپ دشمنوں کو ایسے کاٹ رہے تھے جیسے کوئی گاجر مولی کو کاٹ رہا ہے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ یزید کی فوج بھاگتے بھاگتے گفا تک جا پہنچی۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ ایسے میں خاموش کیوں کھڑے ہو، سب ایک ساتھ حملہ کرو۔ ڈر کے مارے کماندار کہتا ہے کہ اگر میں جاؤں گا تو مارا جاؤں گا۔ ارے جو حسین کے بچوں سے نہ لڑ سکے وہ حسین سے کیا لڑیں گے؟ اس کی رگوں میں تو علی کا خون دوڑ رہا ہے، اس کی رگوں میں تو رسول اللہ کا خون دوڑ رہا ہے۔ اتنے میں کماندار چلایا کہ جاؤ اور جا کر خیموں میں آگ لگا دو۔ اس کے بعد امام حسین کے خیموں میں آگ لگا دی گئی۔ پھر عمر بن سعد کہتا ہے کہ اے حرمالہ، حسین پر سب ایک ساتھ تیر چلا۔ اس کے بعد میں ہزاروں کی فوج نے امام حسین پر ایک ساتھ تیر چلانا شروع کر دیا۔ حضرت امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتے تو کبھی خیموں کی طرف۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ جس کے پاس میں جو چیز ہے اس کو وہ پھینک کر مارو۔ اس کے بعد میں کسی نے نیزہ مارا تو کسی نے تلوار پھینکنی شروع کر دی، تو کوئی تیر مار رہا تھا تو کوئی پتھر اٹھا کر مار رہا تھا، اور جس کے پاس میں مارنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا وہ کربلا کی گرم مٹی کو اٹھا کر مارنے لگا۔ اتنے میں کربلا کے میدان میں اذان کی آواز گونجنے لگی اور غیب سے آواز آئی، اے حسین رک جاؤ، تم کامیاب ہو گئے۔ امام حسین نے جیسے ہی یہ سنا تو اپنا سر جھکا لیا اور اپنے ہاتھ روک لیے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگے۔ اس کے بعد میں وہ پتھر، نیزے، تلواریں، تیریں اور کربلا کی گرم مٹی آپ کے جسم پر لگتی رہی۔ اتنے میں حضرت امام حسین اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر آ گرے۔ عمر بن سعد نے سوچا کہ یہی ایک موقع ہے انہیں قتل کرنے کا۔ یہ دیکھ کر عمر سعد چلایا اور اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہے ہو، جاؤ اور حسین کا سر قلم کر دو تاکہ یہ خبر پھر ہم یزید تک پہنچائیں اور ہم پھر انعام پائیں۔ اس کے بعد جو بھی پھر امام حسین کا سر قلم کرنے کے لیے آپ کے پاس جاتا ہے تو امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا چہرہ نظر آتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ کانپنے لگ جاتا ہے اور روتا ہوا واپس آ جاتا ہے۔ پھر کماندار کہتا ہے کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، لاؤ خنجر مجھے دو۔ پھر وہ خنجر لے کر امام حسین کے قریب جاتا ہے۔ پھر حضرت امام حسین کا سر سجدے میں ہوتا ہے۔ کماندار خنجر کو امام حسین کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور جیسے ہی چلانے لگتا ہے اور دیکھتا ہے کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں، کماندار مسکرایا اور سوچنے لگا شاید امام حسین کو اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا ہے۔ یہی سوچ کر اس نے اپنا کان لگا کر سننا شروع کر دیا۔ امام حسین کہہ رہے تھے، اے اللہ ہماری شہادت کو قبول فرما، میں نے تمہاری طرف دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے، یا اللہ تو گواہ رہنا، تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ لٹا دیا ہے۔ کماندار نے دیکھا کہ امام حسین تو اس حالت میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اور اپنے رب کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، تو یہ دیکھ کر کماندار بہت حیران ہوا۔ اتنے میں حضرت امام حسین نے اپنی آنکھیں کھول لی تو کماندار کو اپنے پاس میں دیکھ کر کہا کہ اے بدبخت، کیا تجھے پتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ تو کماندار نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے اور فاطمہ کا لال ہے۔ امام حسین نے کہا کہ پھر بھی تو میرا قتل کرنے جا رہا ہے؟ تو کماندار نے کہا کہ تجھے قتل کر کے مجھ کو سونا ملے گا، مجھے حکومت ملے گی۔ امام حسین نے فرمایا کہ کیا تجھے پتا نہیں ہے کہ میں جنت کا سردار ہوں؟ کیا تجھے اپنی جنت کی فکر نہیں ہے؟ اس کے بعد میں کماندار ہنستا رہا اور امام حسین کی گردن پر خنجر چلاتا رہا اور امام حسین اللہ کا ذکر کرتے رہے۔ اس طرح سے نواسائے رسول کا سر مبارک تن سے جدا ہو گیا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ لوٹو، اہل بیت کے خیموں کو لوٹ لو۔ اس کے بعد یزید کی فوج نے ایک ایک کر کے ہر چیز کو لوٹنا شروع کر دیا۔
دیا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ یزید کا حکم ہے کہ سب کے سر کو جسم سے الگ کر کے میرے پاس لایا جائے اور لاشوں پر گھوڑے دوڑائے جائیں تاکہ دنیا کو یہ معلوم ہو جائے کہ یزید کے سامنے جو بھی آئے گا اس کی بہن بیٹیوں کو وہ بے پردہ کر دے گا۔ اس کے بعد میں سب کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا اور لاشوں پر گھوڑے دوڑائے گئے۔ نواسۂ رسول کو پامال کیا گیا۔ ادھر یزید کی فوج خوشیاں منا رہی تھی اور ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں رو رہی تھی۔ اتنے میں اندھیرا چھا گیا۔ 61 ہجری 10 محرم کا وہ دن تھا جب اندھیرا وقت سے پہلے ہی چھا گیا۔ سلام ہو کربلا کے شہیدوں پر، سلام ہو حضرت امام حسین پر۔ اللہ حافظ۔